السلام علیکم. ریسرچ میتھڈز کا آج ہم 12th لیکچر شروع کر رہے ہیں. آج کے لیکچر کا ٹاپک ہے ریسرچ پروسیس. ریسرچ پروسیس سے مراد یہ ہے کہ ہم جب ریسرچ کرتے ہیں تو اس میں کون کون سے سٹیپس ہیں جن کو ہم فالو کرتے ہیں. تو ایک لحاظ یہ کہہ لیں کہ بھائی ہم سیکوینشلی کون کون سی سٹیجز ہیں یا کون کون سے مراحل ہیں جس کے تھرو ہم گزرتے ہیں اور ہم ریسرچ کو کمپلیٹ کرتے ہیں. تو اس طرح سے اگر ہم ایک ڈیفینیشن کی بات کریں تو ریسرچ پروسیس مینس دی سیکوینشل اسٹیپس وچ اے ریسرچر فالوز فار کنڈکٹنگ ریسرچ اسٹارٹنگ فرام دی سلیکشن آف دی ٹاپک آف ریسرچ آل دا وے ٹو دی رائٹنگ آف دی رپورٹ اینڈ اٹس پریزنٹیشن. تو اس طرح سے اگر ہم دیکھیں تو ایسے ہے کہ اس کا ایک ترتیب ہے اور اس ترتیب سے شاید ہمیں سجیسٹ کیا جاتا ہے کہ ہم اس ترتیب کو فالو کریں. اگرچہ کہنے کی بات تو ہے کہ اٹس اے سیکوینشل پروسیس، لیکن ضروری نہیں کہ ہم اس کو اسی سیکوینس سے ہی فالو کریں. بہت دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ ریسرچ کس قسم کی ہو رہی ہے، اس ریسرچ میں ہم کچھ سٹیپس کو اومٹ بھی کر سکتے ہیں، کچھ سٹیپس کو ہم سائملٹینیسلی بھی کور کر سکتے ہیں. کچھ ایسے بھی ہے کہ سیکوینس یہ نہیں مراد کہ ہم ایک سٹیج کو ختم کریں گے تو پھر دوسری پہ پہنچیں گے، بلکہ وی کین جمپ بیک اینڈ فورتھ کہ ہم نے ایک اسٹیج پہ کام شروع کیا، اس کے ساتھ ہی ہم نے دوسرا بھی کام شروع کیا، پھر ہمیں کوئی اور انفارمیشن ملی تو وی میں گو بیک ٹو دی فرسٹ اسٹیپ. تو اس طرح سے ریسرچ پروسیس مے بی کنسیڈرڈ ایز اے سیکوینشل پروسیس، بٹ ان مینی کیسز دا ریسرچرز مائٹ ٹیک سم آف دی اسٹیپس simultaneously or they may omit some of these steps or they might jump back and forth. تو یہ تو ایکچوئل جو کام کرتے ہیں جب ریسرچر، اس وقت اس قسم کی باتیں نظر آتی ہیں. لیکن فار دا سیک آف کنوینئنس ہم یہ کہیں گے کہ ہمیں ان کو ایک سیکوینس کے ساتھ ہمیں سمجھ لینا چاہیے. تو جب ہم سیکوینس کی بات کر رہے ہیں تو اس میں ہم پھر یہی دیکھیں گے کہ ہمارا شروع کے سٹیپس کون ہیں اور ان کو ہم جب کور کریں گے تو ون بائی ون ایک سیکوینس کے ساتھ کور کریں گے. آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ ڈسکشن جو ہے، سیکوینشل ڈسکشن آف دی سٹیپس جو ہے، آپ اس کو ایک اکیڈیمک ایکسرسائز کے طور پر لے رہے ہیں یا اکیڈیمک ڈسکشن کے طور پر ہم لے رہے ہیں. البتہ یہ بھی میں کہنے کے لیے یہاں آئی تھنک آئی شوڈ ناٹ ہیسیٹیٹ کہ ایز اے اسٹوڈینٹ جب آپ اپنا لیٹس سے ایم اے کا تھیسس لکھ رہے ہیں تو عام طور پر آپ کی ریسرچ کے یا تھیسس کے جو چیپٹرز ہیں وہ بائی اینڈ لارج انہی اسٹیپس کو ہی فالو کرتے ہیں. تو اس طرح سے فار اکیڈیمک پرپزز جب ہم اس کو ڈسکس کر رہے ہیں تو ہم ایک ترتیب کے ساتھ ان کو ڈسکس کریں گے. اس ترتیب کے حوالے سے میں یہ کہوں گا کہ ہمارا جو سب سے پہلا جو سٹیپ ہے فار ڈوئنگ ریسرچ از آبویسلی ٹو سلیکٹ دی ٹاپک آف اوور اسٹڈی. نا دیٹ ٹاپک آف اسٹڈی کڈ پرٹین ٹو اے براڈ ایریا آف انٹرسٹ. براڈ ایریا آف انٹرسٹ ایک ریسرچر کا کوئی بھی ہو سکتا ہے. میں نے اس سلسلے میں پہلے بھی ایک بات کی تھی، وہ براڈ ایریا آف انٹرسٹ ایجوکیشن کا ایریا ہو سکتا ہے، وہ آرگنائزیشنل بیہیویئر کا ہو سکتا ہے، اور کوئی فائنینس کا ایریا ہو سکتا ہے، مارکیٹنگ کا ایریا ہو سکتا ہے، فیملی کا ایریا ہو سکتا ہے، پولیٹیکل بیہیویئر کا ایریا ہو سکتا ہے. تو یہ براڈ ایریاز آف انٹرسٹ شروع میں ہم ان کو دیکھتے ہیں، اس کے بعد وہاں سے ہم پھر موو کرتے ہیں ٹو اسپیسیفک ایشوز دیٹ نیڈ ٹو بی فوکسڈ ان دیٹ پرٹیکولر براڈ ایریا.
مثال کے طور پر ہم اگر آرگنائزیشن کی بات کر رہے ہیں یا آرگنائزیشنل بیہیویئر کی بات کر رہے ہیں تو اس میں براڈ ایریا تو ہمارا آرگنائزیشنل بیہیویئر ہے. مے بی اٹس انڈسٹریل آرگنائزیشن, اٹ کڈ بی پنجاب یونیورسٹی اور ورچوئل یونیورسٹی اور فار دیٹ میٹر اینی ادر یونیورسٹی, بیکاز آل دیز یونیورسٹیز آر organizations where people are working and people are behaving, and we come across a variety of issues which the researcher might be interested in. To agar hum organizational behavior ki baat kar rahe hain to usme from broad area se hum specific issues pe koshish karenge ke focus kare, kyunki organizational behavior ki bahut sari aspects ho sakti hai. To اس ان ایشوز میں مثال کے طور پر ایک آرگنائزیشن ہے یا مینجمنٹ ہے, دے مائٹ بی ہیونگ سم کائنڈ آف ایشو آف لیٹس سے سیکشوئل ہراسمنٹ, کہ لوگ ورکرز ہیں, میلز بھی ہیں فیمیلز بھی ہیں, اینڈ مے بی سم کائنڈ آف کمپلینٹس آر کمنگ ٹو دی مینجمنٹ ود ریسپیکٹ ٹو سیکشوئل کائنڈ آف ہراسمنٹ. اوکے, دیٹ مائٹ بی این ایشو which the researcher is trying to look into, اور یہ ایشو ہو سکتا ہے کہ مینجمنٹ نے ہی آئیڈینٹیفائی کیا ہو اور دے آر ٹرائنگ ٹو ہائر اے کنسلٹنٹ ہو از گوئنگ ٹو ہیلپ دیم ان لوکنگ آفٹر دس پرٹیکولر ایشو. یہ ایک ایشو ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ ایسے بھی ایریاز ہو سکتے ہیں جو کہ مینیجر سمجھتا ہے کہ ان میں امپروومنٹ کرنی چاہیے. Those could be areas where some policy changes are needed. تو اس حساب سے ایک policy improvement کا area بھی ہو سکتا ہے. ایسے ہی اس broad area سے نیچے چلتے چلتے ہم کسی conceptual issue کی بات بھی کر سکتے ہیں. اس conceptual issue میں آپ کہہ لیں کہ maybe that's more like a theoretical discussion of the whole thing, اور اس theoretical discussion میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایشو تو سیکشوئل ہراسمنٹ کا ہے, لیکن اگر اس کو ہم کانسیپٹ کے لیول پہ دیکھ رہے ہیں تو واٹ ڈز دس سیکشوئل ہراسمنٹ مین, تو اس کو ہم دیکھیں گے کہ اس کے اوپر اس سے پہلے کیا کام ہوا ہے, تھیوریٹیکلی اس کانسیپٹ کا کیا مطلب ہے, اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ آپریشنلی, جیسے کہ ہم نے پہلے ڈسکشن کی ہے, آپریشنلی اس کو ہم کیسے لک آفٹر کر سکتے ہیں یا اس کو ہم کیسے میجر کر سکتے ہیں. تو اس طرح سے جو ریسرچر ہے, ہی مے بی ٹرائنگ ٹو ٹیسٹ سم آف دی اسمپشنز ان دی آرگنائزیشن, مے بی ٹرائنگ ٹو میجر دیٹ پرٹیکولر کانسیپٹ, اینڈ ہی از ٹرائنگ ٹو آنسر سم آف دی کوشچنز وچ مائٹ بی ریزڈ بائی دا مینجمنٹ, اور وہ کوشچن جو ہیں, وہ جو ایشوز ہیں, وہ ایشوز کڈ بی دی ڈائلیماز آف دی آرگنائزیشن, اور وہ مینجمنٹ ڈائلیماز کو پھر ہم ریسرچ کی شکل میں لانے کے لیے ہمیں کام کرنا ہوگا. تو اس طرح سے ہم جب شروع کرتے ہیں فرام براڈ ایریا آف انٹرسٹ, تو ہم موو کرتے ہیں ٹو پریلیمنری ڈیٹا کلیکشن. تو ہمارا جو سیکنڈ اسٹیپ ہے یا سیکنڈ اسٹیج ہے ان دا پروسیس آف ریسرچ از دی پریلیمنری ڈیٹا کلیکشن. پریلیمنری ڈیٹا کلیکشن سے مراد ہے کہ وی آر ٹرائنگ ٹو ایکسپلور دی ڈفرنٹ ایریاز فرام ویئر وی کڈ گیٹ نالج, وی کڈ گیٹ انفارمیشن ریلیونٹ ٹو اے پرٹیکولر ٹاپک. آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے ایک لحاظ سے ریسرچ کو تین حصوں میں آپ کے سامنے پیش کیا تھا. ان میں ایکسپلورٹری ریسرچ تھی, ڈسکرپٹیو تھی, اینڈ دین ایکسپلینیٹری تھی. نو ایکسپلورٹری ریسرچ میں ہم یہی دیکھتے ہیں کہ وی ٹرائی ٹو سی دا فیزیبلٹی آف دس اسٹڈی, وی ٹرائی ٹو لک ان ٹو دی سیکنڈری کائنڈ آف انفارمیشن, سیکنڈری کائنڈ آف ڈیٹا. اس میں ہم یہ بھی کرتے ہیں کہ دیکھتے ہیں کہ اس سے پہلے اس پہ کتنا کام ہوا ہے, کسی نے اس کے اوپر کوئی کتاب لکھی ہے, کسی نے اس کے اوپر کوئی ریسرچ کی ہے, کسی نے اس کے اوپر کوئی پیپر لکھا ہے. دوسرے لفظوں میں
ایک ہم نے ٹاپک اس سے پہلے ڈسکس کیا تھا جس کو ہم کہتے تھے ریویو آف لٹریچر. تو دوسرا ہمارا اسٹیپ جو ہے ان دا ریسرچ پروسیس وہ ہے ٹو سرچ فار پبلش ڈیٹا اینڈ دا اسٹڈیز. پبلش ڈیٹا میں بہت ساری رپورٹس ہو سکتی ہیں, گورنمنٹ کی رپورٹس ہو سکتی ہیں, اور اسی طرح جیسے کہ ریویو آف لٹریچر میں ہم نے دیکھا کہ بہت سارے پیپرز چھپے ہو سکتے ہیں آن دس پرٹیکولر ٹاپک اینڈ دیٹ وی ہیو ٹو لک ان ٹو. تو دوسرا جو ہے ایکسپلورٹری ریسرچ کے حوالے سے جو ہم نے پریلیمنری انفارمیشن کلیکٹ کرنی ہے وچ از ریلیونٹ ٹو دا ٹاپک از نمبر ون فرام دا ریویو آف لٹریچر. نمبر ٹو وی مے ہیو ٹو discuss these kind of issues with other knowledgeable people who may have some specialization in such issues. Some of them might be supporting that kind of issues, some others might be having a different kind of views. So we try to talk with the professionals, for example, professional researchers. Could be the research guides particularly for the students who are doing work at their graduate level or postgraduate level. So we talk with those who are knowledgeable people, who are the researchers, professors, and then also we try to seek out informants, people who may have the information. For example, those people who are being affected by this particular issue. These might be the women who are experiencing, in our example of sexual harassment, and we might be looking into that. Or we might be talking with some of the management who may have gotten some kind of complaints about that kind of situation. And then fourthly, perhaps we could also have a small focus group discussion. فوکس گروپ ڈسکشن ابھی ہم اس کی بات کریں گے. دیٹس مور لائک لوکنگ ان ٹو دی ایریا دی ایشوز اینڈ آسک اباؤٹ 6 to 8 پیپل ٹو کم اینڈ لک ان ٹو دس پرٹیکولر پرابلم سینسیٹیو ایشو. دے مائٹ گیو دیئر ویوز اباؤٹ اٹ اینڈ وین دے آر trying to give their views or discuss that particular issue, that could help the researcher in the identification of the variables, because at the moment the researcher is trying to look into that broad area and trying to talk with the people and trying to look into what has already been published in that on that particular topic. سو ہمارا دوسرا جو بیسک ہے وہ سیکنڈری قسم کی انفارمیشن کلیکٹ کرنی ہے, کتابوں سے ملتی ہے, جرنل سے ملتی ہے, انٹرنیٹ سے ملتی ہے, اپنا کوئی ایکسپیرئنس ہو سکتا ہے, پھر وہ لوگ جن کا یہ ایشو ہے ان سے بات ہو سکتی ہے, ان کو آپ انفارمنٹ سمجھ کر ان سے آپ بات کر سکتے ہیں, پھر ان لوگوں کو ہی چند لوگوں کو میں نے جیسے کہا 6 to 8 or 10 پیپل ان کو اکٹھا کر کے ہم مختلف آسپیکٹس آف دیٹ ایشو کو ہم ڈسکس کر سکتے ہیں اینڈ دیٹ کوڈ ہیلپ ان دی کلیریفیکیشن آف سم آف دی ایریاز اور فزی کائنڈ آف ایریاز دیٹ کوڈ گائڈ دا پرسن ٹو موو ان سرٹن ڈائریکشن. اور اسی میں جیسے میں نے کہا کوڈ آلسو بی دی ادر ریسرچرس جو کہ اس میں کام کرتے ہیں یا انٹرسٹڈ ہیں, وہ ریسرچرز ہمارے ٹیچرز ہو سکتے ہیں, وہ ہمارے گائیڈز ہو سکتے ہیں, وہ کوئی اور پروفیشنلز ہو سکتے ہیں. تو اس طرح سے ہم سیکنڈ جو ہمارا اسٹیپ ہے وہ ہے کلیکٹنگ انفارمیشن, سیکنڈری کائنڈ آف انفارمیشن, ٹرائنگ ٹو سی کہ ہم کیسے اس کو آگے چلا سکتے ہیں. تو یہاں سے ہم موو کرتے ہیں تیسرے سٹیپ کی طرف کہ ہم جب ہم نے ریویو آف لٹریچر کر لیا, براڈ ایریا کو ہم نے دیکھا اور اس کے ساتھ ہی ہم نے کوئی سیکنڈری یا انفارمیشن کو اکٹھا کیا, ایکسپلور کیا,
دین فرام دیئر آن ہمارا تیسرا جو اسٹیپ ہے وہ ہے پرابلم ڈیفینیشن. کہ پہلے ہمارے پاس, میں اسی آرگنائزیشن کے حوالے سے آگے چل رہا ہوں, کہ مینجمنٹ میں ہیو آئیڈینٹیفائڈ سم پرٹیکولر ایشو, تو وہ مینجمنٹ کا جو ایشو ہے اس کو ہم مینجمنٹ کی ریسرچ کے حوالے سے ہم موو کر رہے ہیں. ایشو کہہ لیں یا اس کو ڈیلیما کہہ لیں, وہ جو مینجمنٹ کا ڈیلیما ہے اس کو ہم پھر مینجمنٹ کا کوشچن دیکھ رہے ہیں کہ اس کو ہم کوشچن کی فارم میں کیسے لا رہے ہیں, جس کو پھر فردر ہم ریسرچ کی شکل دیں گے. ان سم سچویشنز دیٹ ڈیلیما مائٹ بی سمپلی اے سمپٹم آف سم تھنگ وچ از ہڈن ڈاؤن, جو کہ ابھی ہمیں پتہ نہیں چل رہا. یہ سمپٹمز جو ہیں وہ تو ایک مے بی ٹپ آف دی آئس برگ ہم سمجھتے ہیں, فردر ڈگ ڈاؤن ڈیپ کریں تو پھر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ اصل میں پرابلم کیا ہے. پرابلم تو نظر آتا ہے کہ لیٹس سے کہ پروڈکٹیوٹی آرگنائزیشن کی نیچے گئی ہے, اور مے بی دا مینجمنٹ اٹ سیلف ہیز ٹرائیڈ ٹو اوور کم دیٹ کائنڈ آف سچویشن لیٹس سے بائی دا پروویژن آف سم کائنڈ آف انسینٹیوز. تو وہ انسینٹیو دینے کے باوجود لوگوں کی پروڈکٹیوٹی میں فرق نہیں پڑا. سو سمپلی پروڈکٹیوٹی ہیز گون ڈاؤن, دیٹ مائٹ بی اے سمپٹم آف سم ہڈن آئس برگ جس کا ہمیں پتہ نہیں ہے. تو ہو سکتا ہے کہ یہاں پر جو ورکرز ہیں ان کی کوئی موٹیویشن کی بات ہے, یا کوئی اور ایشوز ہمیں نظر آ رہے ہیں. اسی طرح کا اور بھی ہو سکتا ہے, لیٹس سے اگر پروڈکٹیوٹی نہیں گئی تو ایک نیا ایشو ویسے ہی ایک آرگنائزیشن میں آیا, جہاں کے لیٹس سے فیمیل ورکرز کام کر رہی ہیں, اور وہ فیمیل ورکرز مائٹ بی آسکنگ دا مینجمنٹ, اوکے وی لک فار اے فیسلٹی لائک اے ڈے کیئر سینٹر ایٹ دی آرگنائزیشن. اب کتنی لوگ, کتنی عورتیں وہاں کام کر رہی ہیں, should the management go for that kind of facility to be provided to the women folk or not? Now for that matter, that could be an issue, a small issue in a way, but then a good proportion of the workforce is that of women, and that's a demand. Now should the organization go for that kind of daycare center facility, or should they not go for that? Obviously the organization is going to look into the cost and benefit of the whole thing. Now, will the provision of daycare centers help the increase in the productivity of the workers and ultimately that of the organization or not? Now, that's the kind of work which may be assigned to a consultant, or wo consultant jo hai wo phir usko aage ریسرچ کر کے اپنی ریکمنڈیشن دے سکتا ہے. سو تیسرا ہمارا جو اسٹیپ ہے کہ ہم براڈ ایریا آف انٹرسٹ سے ہم اسپیسیفکلی ایک اسپیسیفک کائنڈ آف ایریا پہ آ رہے ہیں. وہ براڈ ایریا آف انٹرسٹ تھیوریٹیکل بھی ہو سکتا ہے, وہ جیسے کہ میں نے اس سے پہلے بات کی تھی کہ ریسرچ کو ہم اس کے یوزز کے حوالے سے دو حصوں میں تقسیم کر سکتے ہیں, بیسک ریسرچ اور اپلائیڈ ریسرچ. وہ بیسک ریسرچ کا ایریا ہے یا اپلائیڈ ریسرچ کا ایریا ہے. اب اپلائیڈ ریسرچ جب آرگنائزیشن آپ سے کوئی کام کروانا چاہے گی تو ان موسٹ آف دی کیسز دیٹس ان دی ایریا آف اپلائیڈ ریسرچ, بیکاز دی آرگنائزیشن از اسپینڈنگ اٹس منی آن دس پرٹیکولر ریسرچ ود دی اسمپشن that their benefit will be greater than the cost which the research is going to incur, which the organization is going to bear. To is tarah se hum ye dekhenge ke broad area se hum teesre step par aaye ke humne usko narrow down kiya ya narrow down karna hai, aur narrow down karne ke sath hi fir hum usko further aage chalayenge. چوتھی بات یہ ہے کہ ہم اس کا ایک تھیوریٹیکل فریم ورک ڈیولپ کریں گے. ہمارا چوتھا اسٹیپ جو ہے وہ تھیوریٹیکل فریم ورک ہے. اینڈ آئی ہوپ یو ریمبر کہ تھیوریٹیکل فریم ورک کیا ہے. تھیوریٹیکل فریم ورک از مور لائک
a conceptual model of the study. اور یہ بیس کر رہا ہے کس سے؟ کہ ہمارے ریویو آف لٹریچر سے، ہمارے لوگوں کے ساتھ کنسلٹیشن سے ہے. اور جب ہم نے ریویو آف لٹریچر کیا، لوگوں کے ساتھ کنسلٹیشن کی، انفارمنٹس کے ساتھ ہم نے بات چیت کی، اور شاید ہم نے فوکس گروپ ڈسکشنز بھی کیے، تو اس سارے ایکسرسائز کا جو بیسک آئیڈیا ہے وہ ہے آئیڈینٹیفیکیشن آف دا ویریبلس. آپ کو یاد ہوگا جب ہم تھیوریٹیکل فریم ورک کی بات کر رہے تھے تو اس میں یہ آئیڈینٹیفیکیشن آف ویریبلس تھا. دس واز این امپورٹنٹ اسٹیپ. Or not only can we try to identify the variables, but we also try to develop relationships between these variables. Aur ye relationships, jaise ki aapko yaad hoga, maine kaha tha ke it depends upon the logic which the researcher is going to develop. Ye logic usko milta hai isi review of literature se. So he is going to make logical relationships between the variables. اور ظاہر ہے کہ جب ریلیشن شپ بٹوین دا ویریبلز بنا تو obviously it has turned these variables into some kind of propositions. اور آپ کو یاد ہوگا کہ جب ان propositions کو ہم sequentially ریلیٹ کرتے ہیں تو وہ ہمارا ہیلپ کرتا ہے ان دی فارمولیشن آف ہمارا تھیریٹیکل جو فریم ورک ہے. So, with the help of these propositions, we try to delineate the theoretical framework. اور اس کے بعد پھر ہم چلتے ہیں اور ہم وہی steps follow کر رہے ہیں development of theoretical framework میں جو ہم نے اس سے پہلے discuss کیے تھے as part of the components of theoretical framework. اب once we have the theoretical framework, then we move on to the generation of hypothesis. Kyunki hum axiomatically ya by using logic we try to derive our hypothesis on the basis of a theory which we have tried to formulate, tried to develop. To hamara panchwa jo step hai in this research process is the generation of one hypothesis or number of hypotheses. اب میں نے لفظ تو بولا hypotheses, لیکن بعض اوقات آپ ریسرچ کرتے ہیں تو ضروری نہیں کہ آپ hypotheses ہی بنائیں. You might try to generate number of questions to which you would like to find an answer. And obviously when we have the number of questions and we want to find answers, تو theoretically ہم کوشش کرتے ہیں ڈھونڈنے کی کہ ان کے کیا پاسبل آنسرز ہو سکتے ہیں، کیا پاسبل جو ہمارا ایشو ہے اس کے کیا پاسبل آنسرز ہو سکتے ہیں، اس کے کیا پاسبل ریزنز ہو سکتے ہیں. اور اگر ہم ان ریزنز کو آئیڈینٹیفائی کر لیتے ہیں تو وہی ہمیں ہیلپ کرتے ہیں ان فائنڈنگ اے سولوشن ٹو دیٹ پرٹیکولر ایشو. تو اس لحاظ سے اگر ریسرچ کوشچن ہم نے بنایا اور اس ریسرچ کوشچن کے ہم آنسرز بھی ڈھونڈ رہے ہیں، تو دوسرے لفظوں میں وی آر ٹرائنگ ٹو آئیڈینٹیفائی دا فیکٹرز. انہی فیکٹرز کو ہی ہم ویریبل کہتے ہیں. تو اگر انہی ویریبل کو ہم ریلیٹ کرتے ہیں تو ایک طرح سے ہم ہائپوتھیسز بناتے ہیں. تو ہمارا جو پانچواں سٹیپ ہے وہ ہے ڈیرائیو دی ہائپوتھیسز فرام دی تھیوریٹیکل فریم ورک. And obviously, theoretical framework جو ہے اس میں ہم نے logic develop کیا ہے اور وہی logic جو ہے basis بنے گا ہماری hypothesis کو بنانے کے لیے. اور یہ hypothesis ہم again ایک deductive طریقے سے ہم اس کو formulate کریں گے، axiomatically ہم چلیں گے ایک proposition سے دوسری proposition سے تیسری سے، and finally we might reach the hypothesis one or number of hypotheses. So once we have developed our hypothesis or formulated the research question jo ke humne dekhna hai, jiske upar humne research karni hai, uske baad hamara chhata jo step hai
وہ ہے ریسرچ ڈیزائن کا. Now ریسرچ ڈیزائن کیا ہے؟ اٹس سمپلی اے اسٹریٹجی فار دا کلیکشن اینڈ دی اینالائزنگ اور انالیسز آف دا ڈیٹا. آپ یہ کہہ لیجئے کہ اٹس از مور لائک اے ماسٹر پلان فار دا کلیکشن اینڈ اینالائزنگ دا ڈیٹا. پلان کی جب بات کر رہے ہیں یا اسٹریٹجی کی بات کر رہے ہیں تو ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی یہ جو ہم نے ریسرچ کرنی ہے اس کے سورسز آف انفارمیشن کیا ہو سکتے ہیں, ان سورسز آف انفارمیشن کو ہم اسپیسیفائی کریں گے. اس اسپیسیفیکیشن کے لیے ہمیں, جیسے میں نے کہا کہ ہمارا جو بگ ریسورس ہے یا ریزروائر آف انفارمیشن ہے وہ ہمارا ریویو آف لٹریچر ہے. وہاں سے ہمیں ہیلپ ملے گی کہ ہم کون کون سی ٹیکنیکس یوز کر سکتے ہیں اور واٹ آر دی آپشنس وچ کوڈ بی اویلیبل فار دا کلیکشن آف انفارمیشن ٹو ٹیسٹ دس ہائیپوتھیسز اور نمبر آف ہائیپوتھیسز اور ٹو یوز دوز فار فائنڈنگ این آنسر ٹو دا ریسرچ کوشچنس. تو اس میں ریسرچ ڈیزائن میں ہم کیا کریں گے, وی ول اسپیسیفائی دا سورسز آف انفارمیشن اینڈ دین the techniques to be used in this study. Techniques to be used means کہ ہم یہ سورس تو ہمیں نظر آ رہا ہے کہ لیٹ سے ہم نے ڈسائڈ کیا کہ فلاں پاپولیشن سے یا فلاں جگہ سے ہم نے انفارمیشن کلیکٹ کرنی ہے, تو وہ انفارمیشن جو ہم کلیکٹ کریں گے اس کے لیے ہمارے پاس طریقہ کار کیا ہوگا, ٹیکنیک کیا ہوگی. تو ٹیکنیکس بہت ساری ہو سکتی ہیں. ہم نے یہ چوز کرنا ہے کہ ہمارے اس ریسرچ کے کوشچن کو آنسر کرنے کے لیے وچ ٹیکنیک از دا موسٹ اپروپریٹ. وہ ٹیکنیک ایک بھی ہو سکتی ہے, ایک سے زیادہ بھی ہو سکتی ہیں. براڈلی اگر ہم دیکھیں تو ہم بیہیویئرل سائنسز میں کوئی چھ کے قریب ڈفرنٹ ٹیکنیکس ہیں جو لوگ یوز کرتے ہیں for the collection of information for finding an answer to the research question or for testing the hypothesis. Just possible kuch techniques ke sath hum hypothesis test karte hain, kuch ke sath ho sakta hai hypothesis to test nahi hoti, but we may be able to find answers in the form of descriptive kind of approach. To ye jo chhe techniques hain broadly, ان میں ہم سرویز کی بات کر رہے ہیں, ان میں دوسری ایک ٹیکنیک ایکسپریمنٹ کی ہو سکتی ہے, تیسری ایک آبزرویشن کی ہے, چوتھی ایک کمیونیکیشن انالیسس کی ہو سکتی ہے, پانچویں ایک کیس اسٹڈی کی ہو سکتی ہے, چھٹی ایک فوکس گروپ ڈسکشنز کی ہو سکتی ہے. اگرچہ اس میں یہ جو میں نے فوکس گروپ ڈسکشن کی بات کی یا اسپیشل انفارمنٹ کی بات کی جس کو کچھ کتابوں میں آپ کیس اسٹڈی کی بات کرتے ہیں, دیز کین بی یوزڈ ایز پارٹ آف دی ایکسپلورٹری ریسرچ, بٹ دیز کوڈ آلسو بی یوزڈ ایز انڈیپینڈنٹ ٹیکنیکس آف ڈیٹا کلیکشن. تو یہ چھ ٹیکنیکس کے علاوہ ہم پھر ایک سیکنڈری ڈیٹا انالیسز کی بات بھی کر سکتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا سیکنڈری ڈیٹا میں نے بتایا وہ ڈیٹا جو کہ آپ اپنی ریسرچ کے لیے ڈائریکٹلی کلیکٹ نہیں کر رہے, بلکہ وہ ڈیٹا کسی اور نے کلیکٹ کیا ہے اور وہ کسی پرپز کے لیے کلیکٹ کیا گیا, وہ پرپز انہوں نے سالو کیا یا اس پرپز کو انہوں نے میٹ کیا, لیکن ڈیٹا جو ہے دیٹس اویلیبل مے بی آن دا کمپیوٹر اینڈ مے بی یو کوڈ بورو دیٹ ڈیٹا اینڈ ڈو ریسرچ ایز اے اسٹوڈنٹ for purposes of your thesis writing or for the organization, just possible organization may have the data, they may have collected it for some other purpose but could also be used for finding an answer to a research question which perhaps you have formulated as part of a solution to the management issue which they may have raised to you. تو یہ جو چھ میں نے ٹیکنیکس کی بات کی ان کو اب ہم ایک ایک کر کے دیکھیں گے.
ہمیں یہ ڈٹرمن کرنا ہے کہ ہمارا جو ہے ریسرچ کا میتھڈ یا ٹیکنیک وہ کون سی ہم یوز کریں گے, اور وہ بیسیکلی بیس کرتا ہے آن دی آبجیکٹیوز آف دی ریسرچ, ڈیٹا کے سورسز کیا ہو سکتے ہیں, اور اسی طرح ارجنسی آف دی ڈیسیزن کی بات ہو سکتی ہے, ہاؤ کوئکلی دی آرگنائزیشن وانٹ an answer to that issue, اس کے اوپر ڈسیزن کتنی جلدی لینا چاہتے ہیں, مینس کے کیا اس آرگنائزیشن کے پاس اتنا ٹائم ہے کہ وہ ایک ریسرچ کو اسپانسر کریں اور اس کے لیے ٹائم دیں, اور وہ جب تک وہ فائنڈنگس نہیں آتی, ریکمنڈیشن نہیں آتی, کین دے ویٹ دیٹ لانگ. آلسو وہی آرگنائزیشن کبھی کبھی یہ بھی دیکھتی ہے کہ اگر وہ اسٹڈی کروائیں گے تو اس کی کاسٹ کیا ہوگی اور اس کے بینیفٹس کیا ہوں گے. تو اس طرح سے آبجیکٹو آف دی ریسرچ مائٹ ہیلپ ان ڈیٹرمنگ دی میتھڈ ٹو بی یوزڈ, اور اس میں کاسٹ بینیفٹ کی بات ہے, ٹائمنگ کی بات ہے, اور اسی طرح سے اگر آلریڈی ڈیٹا ہے اور کتنا ہے, کس قسم کا ہے, دیٹ ول ڈیٹرمن کہ ہمیں کیا کرنا ہے. تو لیٹس ٹاک اباؤٹ دیز میتھڈز ون بائی ون. پہلا میتھڈ ایک جو ہم بیہیورل سائنسز میں عام طور پر دیکھتے ہیں سرویز کا ہے. جب ہم سروے کی بات کرتے ہیں تو امیڈیٹلی ذہن میں ایک سیمپل سروے کی بات آتی ہے کہ وہ سروے جو ہم لوگ ایز ریسرچرز کی بڑی پاپولیشن سے ایک چھوٹا سا سب سیٹ لے کر اس کو ہم اسٹڈی کرتے ہیں. اینڈ دس از ون آف دی موسٹ کامنلی یوز میتھڈز فار دی جنریشن آف پرائمری ڈیٹا. تو وہ جو سیمپل ہم لیتے ہیں یا سب سیٹ پاپولیشن کا ہم لیتے ہیں, تو اس میں بیہیورل سائنسز کے جو ریسرچر ہے اس کا جو انسٹرومینٹ آف ڈیٹا کلیکشن ہے, ان موسٹ آف دا کیسز دس از اے کوشچنئر. اب خاص طور پر جب سروے کی بات کر رہے ہیں تو اس میں کوشچنئر ہی ہے. اگرچہ کوشچنئر اور انٹرویو شیڈیول میں ڈسٹنکشن کیا جاتا ہے اور ہم کریں گے لیٹر آن, بٹ اس وقت میں کوشچنئر کو اسی سینس میں یوز کر رہا ہوں کہ اٹ از سمپلی اے لسٹ آف کوشچنز وچ دا ریسرچر ہیز فارمولیٹڈ فار دی کلیکشن آف انفارمیشن. تو ایک سیمپل لوگوں کا لیا جاتا ہے, وہ لوگ جو ہیں کڈ بی دی کنزیومرز آف اے پرٹیکولر پروڈکٹ, وہ لوگ جو ہیں اسٹوڈینٹس ہو سکتے ہیں, وہ ورکرز ہو سکتے ہیں, وہ ہاؤس وائفس ہو سکتی ہیں, وہ بیوروکریٹس ہو سکتے ہیں. تو ہم پیپل سے یہاں مراد ہے وہ سبجیکٹس یا وہ رسپونڈنٹس جن کے اوپر ہم اسٹڈی کرنا چاہتے ہیں. So this is a survey is more like a sample of people using questionnaire for the collection of information. Kyunki hamara paas jo tool hai wo questionnaire hi hai, that's very essential. Maine jaise kaha it is simply a list of questions. Ab questions hum banate hain, jaise maine kaha ke hamare jo variables hain identify kiye hue, ان کو ہم آپریشنلائز کرتے ہیں, اور جیسے آپریشنلائز کر رہے ہیں فار پرپز آف میجرمنٹ, تو ان کو جیسے یاد ہوگا آپ کو کہ ہم ان کو ڈفرینٹ ڈائمینشنس سے ہم ان کو دیکھتے ہیں. ڈائمینشنس میں ہم اس کو سپلٹ کر سکتے ہیں, یا ڈائمینشنس کو پھر ہم وی کین بریک دیم ڈاؤن ان ٹو دی ایلیمنٹس, اور ہر ایلیمنٹ پہ ہم پھر سوال بناتے ہیں. تو یہ ایک بہت امپورٹنٹ ٹول ہے ہمارا جو ریسرچر ہے اس کے پاس فار کنڈکٹنگ سرویز فار پرپزز آف ٹیسٹنگ دی ہائپوتھیسز. تو اس کوشچنئر کے ساتھ یا اس لسٹ آف کوشچنز کے ساتھ جو ریسرچر ہے ہی ٹرائز ٹو کانٹیکٹ دی ریسپونڈنٹس. ریسپونڈنٹس سے مراد ہے کہ وہ لوگ جو ہمارے سوالوں کا جواب دیں گے یا جن کو ہم سلیکٹ کریں گے فار کلیکٹنگ دی انفارمیشن, یہ لوگ ہیں جن کو ہم رسپونڈنٹس کہتے ہیں, ان کو سبجیکٹس بھی کہتے ہیں,
ان رسپونڈنٹ کو ہم ان اے فیس ٹو فیس سچویشن بھی کانٹیکٹ کر سکتے ہیں, مینس کانٹیکٹ دا رسپونڈنٹ ان پرسن, یا ہم کسی اور طریقے سے بھی ان سے رابطہ کر سکتے ہیں. وہ طریقہ ٹیلی فون بھی ہو سکتا ہے, وہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ جو ہمارے رسپونڈنٹس ہیں ان کے پاس ٹیلی فون فیسلٹی ہے کہ نہیں ہے. آبویسلی ان کے پاس اگر یہ فیسلٹی ہوگی تو ہی ہم یہ ٹیلی فون کا طریقہ سلیکٹ کریں گے, یا وہ لوگ ان کو ہم سوال نامہ جو ہے میل کے ذریعے بھیج سکتے ہیں, میل مینس ڈاکخانے کے ذریعے بھیج سکتے ہیں تاکہ وہ اس سوال نامے کو پڑھ کر ہمیں جواب دے سکیں. آبویسلی جب ہم یہ کہہ رہے ہیں پڑھ کر جواب دے سکیں تو ہم اسیوم کر رہے ہیں کہ وہ لوگ جو ہیں جو ہمارے رسپونڈنٹس ہیں وہ سرٹنلی ایجوکیٹڈ پاپولیشن ہے, اور وہ ایجوکیٹڈ بھی اپ ٹو اے سرٹن لیول کہ ہمارا سوال نامہ پڑھ کر وہ ہمیں جواب دے سکیں. اسی طرح آج کل کے زمانے میں انٹرنیٹ کے ذریعے بھی ہم لوگوں کو کانٹیکٹ کر سکتے ہیں, لیکن جب یہ ہم کنڈیشنز لگا رہے ہیں تو آبویسلی ہمارا جو ٹاپک ہوگا وہ اسپیشلی ول بی ایپلیکیبل ٹو دوز پیپل ہو ہیو دیز کائنڈ آف فیسلٹیز لائک دا انٹرنیٹ فیسلٹی, لائک دا ٹیلی فون, اور پھر اسی طرح جیسے میں نے میل کی بات کی ہے تھرو میل, تو وہ لوگ پڑھے لکھے ہوں گے. ہم سوال نامہ میل سے بھی بھیج سکتے ہیں, کبھی ایک اسپیشل گیدرنگ ہے جیسے ایک کلاس روم ہے, کلاس روم میں بہت سارے اسٹوڈنٹس بیٹھے ہیں, اگر ہم اسٹوڈنٹس پہ کوئی اسٹڈی کر رہے ہیں تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہم ان اسٹوڈنٹ کو ان اے فیس ٹو فیس سچویشن ہم اپنا سوال نامہ ڈسٹریبیوٹ کر کے ان سے انفارمیشن کلیکٹ کر لیں. تو یہ جو طریقہ ہے کہ ہم اپنے رسپونڈنٹ سے فیس ٹو فیس کانٹیکٹ کریں گے ان پرسن یا بائی ٹیلی فون یا میل یا تھرو انٹرنیٹ, یہ ٹیکنیکس ضرور ہیں لیکن ہر ٹیکنیک کے اپنے اپنے انداز ہیں, اور ان انداز سے میری مراد یہ ہے کہ ان کے فائدے ہیں اور ان کے نقصانات ہیں. تو اس طرح سے ہم دیکھتے ہیں تو ان ٹیکنیکس کو یوز کرنے سے پہلے ہمیں اگین اس کے ایڈوانٹیجز اینڈ ڈس ایڈوانٹیجز کو دیکھنا ہوگا, اور وہ ایڈوانٹیجز اینڈ ڈس ایڈوانٹیجز جو ہیں ہماری کاسٹ کے حوالے سے ہم دیکھیں گے, ہماری کوالٹی آف ڈیٹا کے حوالے سے ہم دیکھیں گے, اور اسی طرح سے ہم اپنے ٹائم فیکٹر کو دیکھیں گے کہ ہمارے پاس کتنا ٹائم ہے, ہم اس کے حساب سے وہ جو ہے ٹیکنیک یوز کریں گے, اور یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہمارے جو رسپونڈنٹس ہیں کتنے جغرافیکلی ڈسٹریبیوٹیڈ ہیں اور ہمیں پرسنلی وہاں جانا ہوگا یا ڈاک کے ذریعے جانا ہوگا. ڈاک کے ذریعے جاب بھیجا جا سکتا ہے نہیں بھیجا جا سکتا ہے, دونوں کے فائدے نقصانات ہیں, اور اس کے بیسس پہ ہم چوز کریں گے کہ وچ آف دیز ٹیکنیکس از مور سوٹیبل مور ایفیشنٹ, اور آلسو کہ اس ٹیکنیک کے ساتھ ہماری جو انفارمیشن ہے وہ کوالٹی انفارمیشن ہوگی, بیکاز الٹیمیٹلی وی آر لوکنگ فار کوالٹی انفارمیشن. تو اس طرح سے ہم یہ جو ہے سروے کی بات کرتے ہیں. دوسرا میں نے کہا ہماری ٹیکنیک ہے جس کو ہم ایکسپیریمنٹ کہتے ہیں. ایکسپیریمنٹ عام طور پر ایسوسیٹ لوگ کرتے ہیں کہ جیسے ہم ایک لیبورٹری میں کنٹرولڈ کائنڈ آف سچویشن میں ہم کام کر رہے ہیں. یہ بات ٹھیک ہے, ہمارے ذہن میں یہی آتا ہے کہ مے بی اٹس مور لائک اے کنٹرولڈ سچویشن ان اے روم اور ان اے لیبورٹری, بٹ سرٹنلی میں یہ نہیں کہہ سکتا, یہ نہیں کہتا کہ ہم فیلڈ میں ایکسپیریمنٹس نہیں کرتے, لیکن اس کے اپنے ایڈوانٹیجز ڈس ایڈوانٹیجز ہیں, وہ ہم آگے چل کر پھر کبھی ڈسکس کریں گے. بٹ سرٹنلی ایکسپیریمنٹ ایک ایسا طریقہ کار ہے ہماری ریسرچ کا جس میں کہ ہم کاز اینڈ ایفیکٹ ریلیشن شپ ڈٹرمن کر سکتے ہیں. جو ویریبلز ہم سمجھ رہے ہیں کہ دیز آر ریلیٹڈ, تو سروے میں ان موسٹ آف دا کیسز وی لک فار کوریلیشنز. ایکسپیریمنٹ میں اف وی وانٹ ٹو اسٹیبلش دا کاز اینڈ ایفیکٹ تو دس از پرابلی دی موسٹ ایفیکٹو اور ریکمینڈیڈ کائنڈ آف اپروچ فار ٹو بی فالوڈ بائی دا ریسرچر.
اس میں جب میں نے کہا کہ کنٹرول سچویشن ہے, اٹ مینس کہ دا ریسرچر ہیز اے کنٹرول آن دی ایفیکٹ آف ڈفرنٹ ویریبلس. اب جب میں ایفیکٹ کی بات کر رہا ہوں تو میں انڈیپینڈنٹ ویریبل کی بات کر رہا ہوں. ایک ویریبل نہیں, اس میں نمبر آف ویریبلس ہو سکتے ہیں which can have an effect on a particular dependent variable. ایک ویریبل کا زیادہ افیکٹ ہو سکتا ہے, دوسرے کا اس سے زیادہ ہو سکتا ہے, تیسرے کا اس سے زیادہ ہو سکتا ہے, اور اگر دو ویریبل ہم اکٹھے کر کے دیکھیں تو ہو سکتا ہے ان کے انڈیویجول افیکٹ سے بھی زیادہ افیکٹ ہو. تو چونکہ یہ کنٹرول سچویشن ہے تو کنٹرول سچویشن میں ریسرچر کے پاس یہ ایک فیسلٹی ہے کہ وہ انڈیپینڈنٹ ویریبل کو مینیپولیٹ کر سکتا ہے, اس کو انکریز اور ڈیکریز کر سکتا ہے. اور آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے اس کو کئی ناموں سے پہلے اس کی طرف اشارہ کیا تھا, اٹ کڈ بی کالڈ اے اسٹیمولنٹ, اٹ کڈ بی کالڈ اے ٹریٹمنٹ. تو یہ جو ٹریٹمنٹ ہے اس کا پھر ہم ایفیکٹ دیکھ رہے ہیں آن دی ڈیپینڈنٹ ویریبل. تو ایکسپیریمنٹ میں چونکہ ایکسٹینیس فیکٹرز جو ہیں یا ایکسٹرنل فیکٹرز جو ہیں یا ادر کنفاؤنڈنگ فیکٹرز جو ہیں ان کو ہم نے کنٹرول کیا ہے, اور ان کو کنٹرول کرنے کے بعد صرف ایک ویریبل کو ہم چینج کر رہے ہیں اور پھر اس کا ہم ایفیکٹ دیکھ سکتے ہیں آن دا ڈیپینڈنٹ ویریبل. لیٹ اس سی کہ آرگنائزیشن میں ہم دیکھنا چاہتے ہیں کہ پروڈکٹیویٹی آف دا ورکرز جو ہے, از اٹ افیکٹڈ بائی دا انسینٹیوز بینگ پرووائڈیڈ بائی دی آرگنائزیشن. تو یہ ہم ایکسپیریمنٹ سیٹ اپ کر سکتے ہیں. وی مائٹ بی ایبل ٹو سلیکٹ اے نمبر آف لیٹس سے ورکرز ان دی آرگنائزیشن, ان کو سیپریٹ کر سکتے ہیں, ان کی پروڈکٹیویٹی پہلے دیکھی جا سکتی ہے, پھر ان کو کوئی انسینٹیوز کی بات کر رہے ہیں یا ریوارڈز کی بات کر رہے ہیں, وہ دینے کے ساتھ پھر دیکھتے ہیں کہ کیا ان ریوارڈز کا, ان انسینٹیوز کا ان کی پروڈکٹیویٹی پہ کوئی اس کا اثر پڑتا ہے. تو اس طرح سے ہم مختلف فیکٹرز کو آئسولیٹ کر سکتے ہیں, اور جب ہم ان کو آئسولیٹ کرتے ہیں تو پھر ہم ہر فیکٹر کا انڈیویجول ایفیکٹ آن دا ڈیپینڈنٹ ویریبل دیکھ سکتے ہیں, ایکومولیٹو ایفیکٹ بھی دیکھ سکتے ہیں اور انڈیویجول بھی دیکھ سکتے ہیں. اینڈ دیٹ از پاسبل اونلی انڈر controlled laboratory kind of situations. Field experiments میں ہماری limitations ہیں کیونکہ وہاں ہمارے لیے اتنا آسان نہیں ہے کہ ہم external factors کو control کریں, اس لیے وہ ذرا isolation of the factors مشکل ہو جاتا ہے, یا cause and effect کو determine کرنا اس طرح سے مشکل ہے جس طرح سے ہم ایک laboratory کی situation میں کر سکتے ہیں, کیونکہ اس کے بیسس پہ ہم جنرلائزیشن کریں گے تو اس میں بہت سارے فیکٹرز ہوں گے وچ مائٹ ہیو اے نیگیٹو ایفیکٹ, اور جو اس کی ویلیڈیٹی کے اوپر ایفیکٹ کر سکتے ہیں. تو اس طرح سے یہ دوسری جو ہے ایکسپیریمنٹل ٹیکنیک ہے, اور یہ دونوں ہی ٹیکنیکس جو ہیں, سروے ٹیکنیک جو ہے یا ایکسپیریمنٹل ٹیکنیک جو ہے, دونوں ہی کوانٹیٹیٹیو قسم کی انفارمیشن جنریٹ کرتی ہیں, اور کوانٹیٹیٹیو قسم کی یہ اسٹڈی کہلائے گی, موسٹلی بینگ فالوڈ بائی دا پازیٹیوسٹ کائنڈ آف پیپل. اس کے بعد ہماری تیسری جو ٹیکنیک آف ڈیٹا کلیکشن ہے وہ ہے آبزرویشن ٹیکنیکس. آبزرویشن کے حوالے سے اگر بات کریں تو یہ دو قسم کی ہو سکتی ہے آبزرویشن, ایک نان پارٹیسپینٹ ہے, ایک پارٹیسپینٹ ہے. پارٹیسپینٹ یا نان پارٹیسپینٹ سے مراد یہ ہے کہ وہ سبجیکٹس یا وہ لوگ یا وہ کمیونٹی جن کو ہم آبزرو کر رہے ہیں, کیا ان کو پتا ہے کہ ان کو آبزرو کیا جا رہا ہے؟ پاسبلٹی ہے کہ ہم دور کہیں بیٹھے اس کمیونٹی کے بیہیویئر کو ہم آبزرو کر سکتے ہیں. ہم بہت سارے ڈپارٹمنٹل اسٹور میں دیکھتے ہیں کہ کسٹمرز آر شاپنگ اور ان کے بیہیویئر کو کہیں کوئی بیٹھا بندہ مانیٹر کر رہا ہے, کلوز سرکٹ ٹیلی ویژن پہ مانیٹر کر رہا ہے, یا بہت بڑا
ایک مرر کہیں لگا ہوا وہاں سے کوئی دیکھ رہا ہے اور کسٹمر کو نہیں پتا کہ ان کا بیہیویئر جو ہے وہ آبزرو کیا جا رہا ہے. دیٹس اے نان پارٹیسپینٹ. آلسو اٹس دی آبزرویشن از ناٹ افیکٹنگ دا بیہیویئر آف دا پیپل. اسی طرح کوئی اور ہو سکتا ہے کہ ہم نے کسی کو نہر کے کنارے بٹھایا یا کسی پٹرول پمپ کے باہر کہیں بٹھایا اور وہ وہاں سے یہ آبزرو کر رہا ہے کہ یہاں پر جو گاڑیاں آتی ہیں لیٹس سے فیول لینے کے لیے وہ کس قسم کی گاڑیاں آتی ہیں, کتنی آتی ہیں, کس ماڈل کی آ رہی ہیں. یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ ریسرچر کا کیا گول ہے, ان صرف گاڑیوں کی کاؤنٹنگ کر رہا ہے یا اس کاؤنٹنگ کے ساتھ گاڑیوں کا میک دیکھ رہا ہے یا ان کا ماڈل دیکھ رہا ہے یا ان کے اندر کتنے پیسنجرز بیٹھے ہیں وہ دیکھ رہا ہے یا وٹ ایور از دی رول آف دی پرسن ہو از میکنگ دی آبزرویشن, دیٹ رول ہیز بین ڈیٹرمنڈ بائی دی ریسرچر. یہ نان پارٹیسپینٹ ہے, یعنی جن لوگوں کو ہم آبزرو کر رہے ہیں ان کو نہیں پتا دیٹ دے آر بینگ آبزروڈ. سو دی پریزنس آف دی آبزرور از ناٹ افیکٹنگ دا بہیویئر آف دا پیپل. اسی طرح سے جو دوسری ہے آبزرویشن کی قسم وہ پارٹیسپینٹ آبزرویشن ہے. پارٹیسپینٹ آبزرویشن میں جو ریسرچر ہے ہی ٹرائز ٹو پارٹیسپیٹ ان دی ایکٹیویٹیز آف دی کمیونٹی. ان موسٹ آف دا کیسز ہی لیوز ود دا کمیونٹی. میں نے لفظ کمیونٹی کا بولا, دیٹ کمیونٹی کوڈ بی پیپل لیونگ ان اے پرٹیکولر لوکیلٹی, دیٹ کمیونٹی کین بی آف دی لیٹس سے ڈرگ ایڈکٹس, that community could be that of the beggars, that community could be any other group of people, the youngsters who might be playing or playing a game or visiting some place. To usme jo hamara researcher hai, he becomes part and parcel of those people who are being observed. Aur un logon ko pata hai ki ye banda jo hai یہ باہر سے آیا ہے اور یہ ان کے بیہیویئر کو اسٹڈی کر رہا ہے. یہ اس قسم کی اسٹڈی کے ہم ڈیٹیلز بعد میں دیکھیں گے. یہاں صرف اتنا ہی ہے کہ یہ آبزرور جو ہے مائٹ لیو ود دا پیپل فار اے لانگ پیریڈ آف ٹائم, دیٹ پیریڈ آف ٹائم آج اسٹریچ ٹو ویکس اینڈ منتھس, اور پھر وہ کوالیٹیٹیو انفارمیشن سے اکٹھی کرتا ہے, ان سے انٹرویو بھی کرتا ہے, ان کی ایکٹیویٹیز میں حصہ بھی لیتا ہے, ان کی لینگویج کو سیکھتا ہے, اور فائنلی ہی ٹرائز ٹو رائٹ اے ڈیٹیلڈ ڈسکرپشن آف دیٹ پرٹیکولر کمیونٹی. اور اس میں جو انفارمیشن آ رہی ہے ان موسٹ آف دا کیسز از کوالیٹیٹیو کائنڈ آف انفارمیشن. اور اس قسم کی اسٹڈی میں عام طور پر یہ ہائپوتھیسز نہیں بنائی جاتی, اٹس مور آف اے ڈسکرپٹیو کائنڈ آف اسٹڈی. تو اس میں اس کے بعد جو ہم دیکھتے ہیں ایک اور ٹیکنیک آف ڈیٹا کلیکشن میں بھی کالڈ ایز کمیونیکیشن انالیسس. اب کمیونیکیشن جو ہے ہم آپس میں باتیں کر رہے ہیں تو وی آر ایکچولی کمیونیکیٹنگ سم تھنگ, مائٹ بی شیئرنگ سم انفارمیشن, وی مائٹ بی شیئرنگ نالج. اب کمیونیکیشن جو ہے وہ کئی طریقوں سے ہو سکتا ہے. کمیونیکیشن وربل بھی ہو سکتا ہے, کمیونیکیشن نان وربل بھی ہو سکتا ہے. اس کمیونیکیشن کے حوالے سے دیکھیں تو ہم ایکچولی جو ٹیکسٹ ہے اس کا انالیسس کرتے ہیں, واٹ ڈز اٹ کنٹین. اب ٹیکسٹ جو ہے وہ ریٹن ٹیکسٹ ہو سکتی ہے. اب ٹیکسٹ کو آپ ایک تصویر بھی ہو سکتی ہے کہ آپ تصویر کا ایک انالیسس کر رہے ہیں. اگر دیکھیں تو پرنٹ مٹیریل بھی ہو سکتا ہے, الیکٹرانک مٹیریل ہو سکتا ہے, پینٹنگز ہو سکتی ہیں, لوگوں کی ڈائریز ہو سکتی ہیں, خطوط ہو سکتے ہیں, سپیچز ہو سکتی ہیں. یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ ہم اس کو کس اینگل سے دیکھتے ہیں. تو اس کمیونیکیشن کو ایک طرح سے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو کچھ کمیونیکیٹ کیا جا رہا ہے اس کے کانٹینٹس کیا ہیں. کانٹینٹ مینس کہ واٹ از بینگ کمیونیکیٹڈ.
کانٹینٹس میں ہم لفظوں کو ریفر کر سکتے ہیں, ورڈز ہیں, میننگز ہیں, پکچرز ہیں, سمبلز ہیں, آئیڈیاز ہیں, تھیمز ہیں, میسیجز ہیں. مینس کہ جو چیز ہمیں دکھائی جا رہی ہے, پریزنٹ کی جا رہی ہے, اس میں کیا میسج دیا جا رہا ہے. اب یہ میسج ہم ایک ایڈورٹیزمنٹ کے ذریعے سے بھی لوگوں کو دیتے ہیں. آپ دیکھتے ہیں بہت ساری پروڈکٹس ہیں جو کہ لوگ مارکیٹ کر رہے ہیں, اینڈ دے آر ٹرائنگ ٹو انفلوئنس دا بیہیویئر آف دی کنزیومرز, اور اس میں ہم کچھ نہ کچھ کمیونیکیٹ کر رہے ہیں. اخبار ہے تو اخبار میں اشتہار دیا جا رہا ہے, اس میں بھی ہم کمیونیکیٹ کر رہے ہیں. لک ایٹ دی ایڈورٹیزمنٹ جو کہ میٹریمونیل ایڈورٹیزمنٹس ہیں, پراسپیکٹو بوائز اینڈ گرلس جس کے لیے ہم رشتہ ڈھونڈ رہے ہیں, اب اس میں دیکھیں کیا کمیونیکیٹ کیا جا رہا ہے. کوئی ایج اس کی پراسپیکٹو سپوز کی ہے, اس کی کوئی کوالیفیکیشن کی بات ہو رہی ہے, اس کی ہائٹ کی بات ہو رہی ہے, اس کی کلر کی بات ہو رہی ہے, کمپلیکشن کی بات ہے, فیچرس کی بات ہو رہی ہے, کوئی ریلیجن کی بات ہو رہی ہے, اینڈ دین مے بی سم ادر کائنڈ آف attractive things which are being given in those advertisements. تو اس طرح سے ایک پیرنٹ جو ہے وہ اپنے بچے کو خط لکھ رہا ہے, تو سم تھنگ از بینگ کمیونیکیٹڈ. قائد اعظم ہیز بین رائٹنگ لیٹرز ٹو علامہ اقبال, اینڈ علامہ اقبال ہیز بین رائٹنگ لیٹرز ٹو قائد اعظم, تو ان کا بھی انالیسز جو ہے دیٹ شوز کہ ان میں کیا میسیجز دیے جا رہے ہیں. تو اس طرح سے text can be written, it could be visual, it could be spoken, اور اس میں جیسے میں نے کہا کہ یہ books ہو سکتی ہیں, newspapers ہو سکتے ہیں, advertisements ہو سکتی ہیں, speeches ہو سکتے ہیں, official documents ہو سکتے ہیں, photographs ہیں, films ہیں, articles ہیں, اور works of arts ہیں جن کو ہم استعمال کرتے ہیں for purposes of communication. اس طرح سے ایک اور اسی میں ٹیکنیک ہے جس کو ہم کیس اسٹڈی کہتے ہیں. کیس اسٹڈی از مور لائک اے اسٹڈی ان ریٹروسپیکٹ, اور ہم ڈیٹیل سے کسی ایک شخص کی یا ایک آرگنائزیشن کی یا ایک کپل کی ہم اسٹڈی کر رہے ہیں. دیٹس ان ڈیپتھ انالیسز کہ اس میں کیا چیزیں ہیں وچ ہیو بین افیکٹنگ دی پریزنٹ سچویشن, وہ ٹریس کرتے ہیں بیک انٹو دا پاسٹ اینڈ ٹرائی ٹو فائنڈ آؤٹ. So there could be multiple sources of information for that. تو اس طرح سے یہ کیس اسٹڈی ہو سکتی ہے. کیس اسٹڈی کے بعد ایک فوکس گروپ ڈسکشن کی بات میں نے کی. تو اس طرح سے یہ بہت سارے جو ہیں اسٹیپس ہیں یا بہت سارے میتھڈز ہیں فار دی کلیکشن آف ڈیٹا وچ آر پارٹ آف دی ریسرچ ڈیزائن, جو کہ ہمارا ایک اسٹیپ ہے ان دا ریسرچ پروسیس. تو ہم اس ٹاپک کو پوری طرح نہیں کور کر سکے, ہمارے بہت سارے سٹیپس ابھی رہتے ہیں. وہ سٹیپس پھر ہم اگلے سیشن میں کور کریں گے. یہاں کی آج ہم یہیں تک کرتے ہیں, باقی جو سٹیپس ہیں ریسرچ پروسیس کے ہم اگلی دفعہ ڈسکس کریں گے. تھینک یو ویری مچ.